नारा मारो कि आप दी मुकम्मल थकावट रह बने। कुर्सी थोड़ी पीछे थोड़ी पिछलन परेशान नहीं करें। जोरदार नारे का जवाब है, नारे तकबीर। के वाली हम चेस्ट इन्हें बोलो तो ज्यादा कार्य अब्दुल मनाफ दे उमर ने नारा मारे माशाअल्लाह, जखने में चुआए माशाअल्लाह। अल्लाह ताला उन्होंने उम्र दराज फरमावे। सारे मेहमान खुसूसी मियां वाली दुआ बैठे, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। पीर सैयद अमीर मोहम्मद भूरी साहिब। सुभान अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल करीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उद्ख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा व ला तत्तबिऊ ख़ुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व अला अज़वाजि सय्यिदिना व अला अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। विसल में संभाल गया सीटी ना आवे। जितने हजरात तशरीफ रखते हैं बुलंद आवाज पढ़िए सलात व सलाम अलैका। पढ़िए माशाअल्लाह। सलात व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। बुलंद आवाज अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। वाजिबुल एहतराम फ़ख्र सादात मोहतरम जनाब पीर सैयद मोहम्मद महबूब दीन शाह साहिब। वाजिबुल एहतराम फ़ख्र सादात मोहतरम जनाब पीर सैयद मोहम्मद हसन रज़ा शाह साहिब। स्टेज की ज़ेबो ज़ीनत बहुत ही इज़्ज़त व एहतराम के लायक मुअज़्ज़ज़ उलमाए ज़ीशान, सीनों में कुरान पाक की दौलत समाए हुफ़ाज़ कुरान, दूरों नज़दीक से अल्लाह पाक की मोहब्बत और दीन मतीन के शौक़ में तशरीफ़ लाए बरादरान इस्लाम। अल्लाह ताला का लाख लाख फज़ल व एहसान इस खूबसूरत बज़्म में हाज़री का शर्फ़ नसीब हुआ। अल्लाह पाक हमारी हाज़री अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन। मोहतरम उस्ताद अल्फ़ाज़ हज़रत मौलाना मोहम्मद इकबाल आमदानी साहिब और आपके जुमला मुआवनीन को इस अज़ीम शान दरसगाह इस्लाम के सालाना जलसे दस्तार फ़जीलत के इनेकाद पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्लाह ताला इनकी इस मोहब्बत को कबूल फरमाए और इनको दारैन में जज़ाए खैर और जज़ाए कसीर अता फरमाए। मुझसे कबल आपने अल्लामा साहब का खूबसूरत इस्लाही बयान समात किया। अल्लाह ताला हमें समझ के साथ साथ अमल का जज्बा अता फरमाए। पहली गुजारिश कि अल्लाह के घर में आप हजरात ने तावन किया, मालिक कबूल फरमाए और कोशिश करें अगर अल्लाह पाक ने वुसअत दी है, ज़्यादा दिया है
تو زیادہ تعاون کریں۔ اس کے بہت سے فائدے ہیں۔ پہلا دنیاوی فائدہ ہے، آپ اللہ کے راستے میں جتنا دیں گے اللہ پاک دنیا میں اس کا کئی گنا آپ کو اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ ایک کے بدلے کم از کم دنیا میں 10 کا وعدہ ہے، اور انسان جتنا خلوص سے دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے اتنا بڑھاتا چلا جاتا ہے۔ دوسرا، مرنے کے بعد آپ کا مال آپ کی اولاد سنبھالے گی، آپ کے ساتھ کفن میں قبر میں کوئی چیز بھی نہیں جائے گی۔ آپ کا مال وہ ہے جو آپ نے اپنے ہاتھوں سے خدا کے راستے میں لگا دیا، وہ مرنے کے بعد آپ کے کام آئے گا۔ اللہ کے گھر کی تعمیر میں آپ حضرات جتنا حصہ لیں گے، جب تک یہاں پر سجدے ہوتے رہیں گے صدیوں بعد بھی اس کا نور آپ کی قبر میں پہنچتا رہے گا۔ یہ بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے۔ تیسری گزارش کہ یہ درسگاہ اسلام ہے، اور یہاں بچے زیر تعلیم ہیں اور زیور تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں، اور قرآن کے نور سے سینوں کو منور کر رہے ہیں۔ وہ علماء اور حفاظ جو مدارس چلا رہے ہیں یہ مجاہدین اسلام ہیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ان مدارس کا کوئی سرکاری فنڈ نہیں ہوتا، سرکاری طور پر کوئی معاونت نہیں ہوتی، بلکہ یہ آپ لوگوں کی محبت اور اخلاص کی وجہ سے یہ مدارس دینیہ چلتے ہیں۔ لہذا اپنے عشر میں، اپنی فصلوں میں، اپنی زکوٰۃوں میں اور دیگر اپنے دینی اخراجات میں ان مدارس کا حق ضرور رکھا کریں، زیادہ سے زیادہ رکھا کریں۔ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ آپ کے خرچ سے اگر بچہ قرآن پڑھ جائے، حدیث پڑھ جائے، تو وہ جب تک دین متین پڑھتا پڑھاتا رہے گا آپ کو اس کا ثواب پہنچتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ اور عمل کا جذبہ عطا فرمائے۔ میں چند الفاظ آپ کی گوش گزار کروں گا تلاوت کردہ آیت مبارکہ کے تحت۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کی راہوں پر مت چلو، انہ لکم عدو مبین، کیونکہ شیطان تمہارا کھلا واضح صریح دشمن ہے۔ یہ آیت مبارکہ کا ترجمہ ہے جو میں نے پیش کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں خطاب کیا ایمان والوں کو۔ ایمان والے کون ہیں؟ جنہوں نے دل اور زبان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی توحید اور پیغمبر نبی آخر الزمان علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کی تصدیق کی ہے، اس کو صاحب ایمان کہا جاتا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کے مبارک زمانہ میں جو لوگ ایمان لائے ان کو صحابیت کا درجہ ملا، ان کو حضور کی اہل بیت کا درجہ ملا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے رتبے اور شانوں کو بہت بلند و بالا کر دیا۔ اب خالق کائنات مخاطب ہے ہم سے۔ ہم کون ہیں؟ ہم ایمان والے ہیں۔ ذرا بولیے، ہم کون ہیں؟ ہم ایمان والے ہیں۔ ایمان کیا ہے؟ پہلے چند لفظوں میں یہ بیان کر دوں۔ عقیدے کو ایمان کہا جاتا ہے۔ انسان کا عقیدہ انسان کو مسلمان بناتا ہے، عقیدہ انسان کو ہندو بناتا ہے، عقیدہ انسان کو عیسائی بناتا ہے، اور عقیدہ ہی انسان کے مذہب کو ظاہر کرتا ہے۔ تو ہم مسلمان ہیں کیونکہ ہمارا عقیدہ اسلامی ہے۔ اور اسلامی عقائد و نظریات کیا ہے؟ سب سے پہلی بات، اللہ پاک وحدہ لا شریک ہے، خالق کائنات ہے، کل کائنات کا پیدا کرنے والا ہے، کل کائنات کا رازق ہے، اور کل کائنات پر اپنے فضل و کرم کی برکھا برسانے والا کون ہے؟ بولیے،
اللہ ہے، ساری کائنات اس کی محتاج ہے اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اللہ پاک کی شانیں بے شمار ہیں اور ہر شان بے مثل و بے مثال ہے۔ اللہ پاک کی ذات پر ایمان لانا اور اللہ پاک کی ذات کے بعد میرے آقا نبی مکرم سرکار دو عالم علیہ السلام کی ذات پر ایمان لانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں اور آخری نبی ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں اور دنیا میں آنے والے آخری رسول ہیں، اور حضور کے بعد قیامت تک کوئی نیا نبی آ سکتا نہیں ہے۔ یہ حضور کی ذات کے لیے عقیدہ رکھنا ایمان میں ضروری ہے۔ تیسری گزارش یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام انبیاء کرام اور تمام رسولوں کی رسالت اور نبوت پر یقین رکھنا اور اعتماد رکھنا، اور کسی ایک نبی کے متعلق بھی شک و شبہ اور گستاخی کا شائبہ دل میں نہ ہونا، یہ ایمان کے لیے لازم ہے۔ ہر نبی پر ایمان اور ہر نبی کا ادب و احترام یہ ایمان کے لیے لازم و ضروری ہے۔ اگلی بات، اللہ پاک کی ایک نوری مخلوق ہے جن کو ملائکہ کہا جاتا ہے۔ تمام فرشتوں کا ادب کرنا، احترام کرنا اور تمام فرشتوں پر یقین و اعتماد رکھنا کہ اللہ کی مخلوق ایک نوری ہے جن کو ملائکہ کہا جاتا ہے، یہ بھی ایمانیات میں سے ہے اور اس پر بھی یقین رکھنا از حد لازم و ضروری ہے۔ تقدیر پر ایمان لانا، میں اس کی وضاحت میں نہیں جاؤں گا کیونکہ وقت مختصر ہے۔ تقدیر من جانب اللہ ہے، اللہ پاک اپنے بندوں کی تقدیر کا خالق ہے، اس پر بھی یقین و ایمان رکھنا یہ ہر مسلمان کے لیے لازم اور ضروری ہے۔ ساری کائنات نے مر جانا ہے، اس پر ہندو کو بھی اعتماد ہے اور اس پر سکھ کو بھی یقین ہے اور اس پر تحریہ بھی اعتماد رکھتا ہے۔ ہر بندہ یہ تو مانتا ہے کہ مر جانا ہے، لیکن مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے، یہ عقیدہ اللہ نے ایمان والوں کو عطا فرمایا ہے۔ مرنا ہے اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے، قیامت قائم کی جائے گی، اللہ پاک کے حضور پیشی لگے گی، یہ عقیدہ محشر ہے، یہ عقیدہ قیامت ہے اور یہ بھی ایمانیات میں سے ہے، اس پر یقین و اعتماد رکھنا ضروری ہے۔ قرآن اللہ کا کلام ہے اور قرآن کا ہر لفظ اللہ کا اتارا ہوا ہے۔ اللہ نے نبی پاک علیہ السلام پر قرآن اتارا اور حضور نے امانتاً صحابہ کرام کو عطا فرمایا اور صحابہ کرام نے اس کا ایک ایک لفظ امانت کے طور پر امت کو عطا فرمایا ہے۔ یہ وہی قرآن ہے جو حضور پر نازل ہوا اور حضور نے امت صحابہ کرام کو عطا کیا اور صحابہ و اہل بیت اطہار نے حضور کی امت کو عطا فرمایا ہے۔ قرآن پر یقین و اعتماد رکھنا یہ بھی از حد لازم و ضروری ہے۔ اس کے بعد کچھ اور معاملات ہیں، نبی پاک کا ادب کرنا، احترام کرنا، عزت کرنا، آپ کے وقار کو ملحوظ خاطر رکھنا، بے پناہ محبت کرنا، بے شمار عقیدت رکھنا، دل و جان سے عزیز سمجھنا، حضور کی ذات پر تن من دھن کائنات قربان کرنے کا عقیدہ رکھنا، یہ بھی ایمان کہلاتا ہے۔ بولیے نا، یہ بھی ایمان کہلاتا ہے۔ اللہ اکبر و کبیرہ، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین۔ فرمایا ایمان تو اس کو مل ہی نہیں سکتا جو ماں باپ سے بڑھ کر میرے مصطفیٰ سے پیار نہ کرے، جو اولادوں سے بڑھ کر حضور سے محبت نہ کرے، جو کائنات سے بڑھ کر میرے آقا پاک نبی کریم سے محبت نہ کرے، وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ اور یہ زاویہ بھی سن لیجئے، تمام اگر ایمان کو کھول کے بیان کیا جائے گا تو یہ کہا جائے گا خدا کو ماننے کا نام ایمان ہے، فرشتوں کو جاننے کا نام ایمان ہے، کتابوں پہ اعتقاد کا نام ایمان ہے، فرشتوں کو ماننے کا نام ایمان ہے، قیامت میں اٹھنے کا نام ایمان ہے۔ اور اگر کوئی کہے کہ ایمان کا نچوڑ کیا ہے، لبے لباب کیا ہے، ایمان کا خلاصہ کیا ہے، تو ہم اہل سنت و جماعت یہی کہتے ہیں، حضور کی بے پناہ محبت کا نام ایمان ہے۔ آپ کا سبحان اللہ ذرا مٹھا ہے، ذرا اونچا بولیے گا۔ میرے آقا پاک کی بے پناہ محبت کا نام ایمان ہے۔ الا لا ایمان لمن لا محبت لا، سن لو وہ
وہ شخص بے ایمان ہے جس کے دل میں محبت مصطفیٰ نہیں ہے۔ الا لا ایمان لمن لا محبت له، الا لا ایمان لمن لا محبت له، بے ایمان ہے وہ بندہ جس کے دل میں حضور کی محبت نہیں ہے، میرے آقا پاک کی عقیدت نہیں ہے، آپ کا احترام نہیں ہے۔ اس حوالے سے میں ایک جملہ صحابہ کرام علیہم رضوان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے آگے جانا چاہتا ہوں اور اپنے موضوع کو شروع کرنا چاہتا ہوں، لیکن آپ کا سبحان اللہ ابھی مٹھا مٹھا چل رہا ہے نا۔ حضور کی بے پناہ محبت کا نام ایمان ہے۔ رب ذوالجلال نے فرمایا اے لوگو آمنو کما آمن الناس، یوں میرے نبی پر ایمان لاؤ جیسے نبی کے صحابہ ایمان لائے ہیں۔ صحابہ کرام کے ایمان کی داستانیں کہاں کہاں سے شروع کروں اور کس کس کے حالات بتاؤں؟ اگر آپ حضور کی سیرت اٹھا کے دیکھو اور سیرت رسول میں ابتدائی اسلام کے حالات دیکھ لو، مکی دور دیکھ لو یا مدنی زندگی دیکھ لو، آپ کو نبی کریم کے نوکر تپتی ہوئی ریت پر لیٹے ہوئے نظر آئیں گے اور سر پہ کھڑا شخص کہتا ہے نبی کا نام لینا چھوڑ دے، تو جواب آتا ہے ان ریگستانوں میں مرنا تو آتا ہے، محمد کا دامن چھوڑنا نہیں آتا۔ آپ کو ایسی مثالیں ملیں گی جن کو انگاروں پہ لٹا دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے دامن مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا کو چھوڑ دو، تو جواب آتا ہے ہم مرنا جانتے ہیں، دامن مصطفیٰ کو چھوڑنا ہم نے نہیں سیکھا ہے۔ ارے لوگوں ان کو سولیوں پہ لٹکا دیا گیا، پھر بھی میرے آقا نبی پاک کا نام لیتے رہے، ان کے ٹکڑے کر دیے گئے، لیکن پھر بھی تڑپتے تڑپتے لاشوں سے بھی مصطفیٰ جان رحمت کا نام لیتے رہے۔ ان کو آگ پر لٹا دیا گیا، ان کو بٹھیوں میں ڈال دیا گیا، ان کے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، ان کی آنکھوں کے سامنے اولادوں کو کاٹ ڈالا گیا، ماں باپ کی گردنوں کو تن سے جدا کر دیا گیا، لیکن وہ صحابہ کرام ہیں جن کا ایک ہی جواب تھا ہمیں پوری کائنات لٹانا آتا ہے لیکن دامن مصطفیٰ سے اپنا ہاتھ چھڑانا نہیں آتا ہے۔ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، عشق مصطفیٰ۔ سامعین محترم میں صرف ایک حوالہ اس حوالے سے پیش کروں گا، اللہ کرے بات ہماری سمجھ میں آ جائے، اور یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج سب سے زیادہ حملے محبت مصطفیٰ پہ ہو رہے ہیں، ہماری عقیدتوں کو توڑا جا رہا ہے، ہمیں در مصطفیٰ سے دور کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، چاہے فرانس کے گستاخ ہوں، چاہے امریکہ کے بد مذہب ہوں، بد دینت ہوں، چاہے برطانیہ کے گستاخ و بے ادب ہوں، ہر ایک اسلام مخالف طاقت سے ہی چاہتی ہے ہمیں حضور سے دور کر دیا جائے، کیونکہ وہ جانتے ہیں ان کے ایمان کی روح اور بنیاد محبت مصطفیٰ ہے۔ ہمارا کل سرمایہ آقا پاک علیہ السلام کی محبت ہے، اور آپ جانتے ہیں جب کہا جا رہا تھا اہل سنت ٹوٹ چکے ہیں، اہل سنت کے ٹکڑے ہو چکے ہیں، اہل سنت والجماعت کے اندر مختلف تنظیمیں بن چکے ہیں، اب کون ہے جو اہل سنت کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کرے گا؟ دنیا جانتی ہے جب ختم نبوت پہ حملے ہوئے اور ناموس رسالت پر حملے ہوئے تو ساری سنیت لبیک یا رسول اللہ کے پرچم تلے کھڑے تھے اور لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا رہے تھے اور بتا رہے تھے اے سنیت کو توڑنے والوں، جب تک عشق رسول زندہ ہے سنی ٹوٹتے نہیں ہیں، نبی کے نام پہ جانے دینے کے لیے ہم ایک ہیں، ایک ہیں، ایک ہیں۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ زندہ باد، ہاتھ اٹھاؤ، ہاتھ اٹھاؤ، ہاتھ اٹھاؤ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، اللہ اکبر و کبیرہ۔ آئیے دوستو ایک مثال تو دیکھیے کتنا جذبہ ہے، کتنا ولولہ ہے اور کتنی ہمت ہے اور کتنی جوان مردی ہے۔ جب حضرت سیدنا زید بن دثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کفار مکہ نے گرفتار کر لیا، ایک تختہ دار پہ کھڑا کر دیا، چاروں طرف تیر مارنے والے تیر انداز کھڑے کر دیے، پھانسی کا پھندا گردن میں ڈال دیا اور کہا گیا زید اگر جان بچانا چاہتے ہو تو بچ سکتی ہے۔ آپ نے فرمایا وہ کیسے؟ کہا کہ ایک بار اپنی زبان
زبان سے اتنا تو کہہ دو کہ میری جان بچ جائے اور میری جان کے بدلے میرے آقا پاک کی جان چلی جائے. یہ زبان سے کہنا ہے, صرف زبان سے کہنا ہے. ایسا ہو جائے یہ نہیں ہے, زبان سے کہنا ہے. آپ چلا اٹھے, چیخ نکل گئی اور پکار کر کہا ظالموں میری جان کے بدلے میرے آقا کی جان کی بات کروانا چاہتے ہو؟ اللہ کی عزت کی قسم ہے اگر تم اتنا کہلوانا چاہو کہ میری جان بچ جائے اور میرے آقا پاک کے قدموں میں کانٹا چبھ جائے, جان دے دوں گا, اپنے پیارے آقا کے قدموں میں کانٹا نہیں چبھنے دوں گا. لوگوں یاد رکھنا, پھانسی کے تختے پہ لٹکا دیا گیا, آپ پر تیروں کی برسات کر دی گئی, آپ نے جام شہادت نوش کر دیا. اس تختہ دار پہ آپ کا وہ لاشا لٹک رہا تھا, آپ کا جسم مبارک لٹکتا تھا, لیکن وہ پیغام دے رہا تھا غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں, محمد نام پر سودا سرے بازار ہو جائے. یہ ایک جان کیا ہے, اگر ہوں کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں. میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں, قبر میں جائیں گے نا فرشتے سوال کریں گے ماں دینوں کا, میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں. میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں. تیرے نام پر سر کو قربان کر کے محمد محمد پکارا کروں میں. لوگوں میں ایمان کی بات کر رہا تھا, ہمارا عقیدہ ہمارا ایمان ہے. میں نے پہلے چند لفظوں میں واضح کیا ہے کہ بندے کا عقیدہ اس کو مسلمان بناتا ہے اور بندے کا عقیدہ اس کو کسی مذہب سے وابستہ کرتا ہے. ہم مسلمان ہیں کیونکہ ہمارا عقیدہ مسلمانوں والا ہے اور عقیدہ ایمان ہوتا ہے, اور ایمان کی جو روح ہے نا وہ محبت مصطفیٰ ہے. ہم مسلمانوں کا جو عقیدہ اور ایمان ہے اس کی روح, اس میں تیرنے والی جان میرے آقا پاک کی محبت ہے. اگر محبت مصطفیٰ ہے تو آپ کا سب کچھ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہے, اور حضور کا عشق نہیں ہے تو کچھ بھی قابل قبول نہیں ہے. اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. آئیے میں نے دوسرے موضوع کو بھی طرف آنا ہے, میں یہاں ٹھہر گیا. یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, یہ اللہ پاک ہمیں پکار رہا ہے. اللہ پاک ہم سے خطاب فرما رہا ہے کہ اے وہ لوگوں جن کو میں نے محبت مصطفیٰ سے مالا مال کر دیا ہے, جن کے سینوں میں نبی پاک کی محبت بھری ہوئی ہے, حضور کی عقیدتیں بھری ہوئی ہیں. دوستو اس بات کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں, آج اس مجمع کے اندر بیٹھا ہوا ہر بزرگ, ہر جوان, ہر بچہ میرے آقا نبی پاک کے نام پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے. یہ بات دنیا جانتی ہے. ہماری نمازوں میں سستی ہو سکتی ہے, سجدوں میں سستی ہو سکتی ہے, ہماری اور عبادات میں کاہلی ہو سکتی ہے, لیکن عشق رسول جیسے کل زندہ تھا آج بھی زندہ ہے. الحمدللہ غازی علم الدین شہید نے نوجوانی کے عالم میں محبت مصطفیٰ پہ جان لٹائی ہے اور بتا دیا ہے آج بھی عشق رسول زندہ ہے. ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ نے اپنی جوانی لٹا کر بتا دیا ہے عشق رسول آج بھی زندہ ہے. امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ نے ناموس رسالت اور ختم نبوت پہ پہرا دیتے دیتے اپنی جان اٹھا دی ہے اور بتا دیا ہے جب تک سنی ماں کی گود میں پلنے والا ایک بھی بچہ روئے زمین پہ زندہ رہے گا, عشق مصطفیٰ کا راج کائنات میں زندہ رہے گا. اللہ اکبر, یا رسول اللہ. نعرہ تکڑا تکڑا, حق چار یار, یا علی لبیک رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. ہاتھ کیوں نہ اچھیں دے, ہاتھ کیوں نہ اچھیں دے. لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. اللہ اکبر.
जिंदाबाद। अल्लाह अकबर व कबीरा। सामीन मोहतरम, ये एक पहलू है जिसको देखते हैं तो हमें कल्बी मुसर्रत होती है, हमारे दिल के अंदर खुशी के फूल खिलते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हर मोमिन के सीने में इसके मुस्तफ़ा जिंदा है, हुजूर की मोहब्बत जिंदा है। अब अगली तरफ आना चाहता हूँ दोस्तान गिरामी। एक पहलू तो है अकीदा, एक पहलू है अकीदा, और दूसरा पहलू क्या है? दूसरे पहलू को अमल कहा जाता है। अमल, दूसरे पहलू को अमल कहा जाता है। जब हम अपना अकीदा देखते हैं, जब हम अपनी मोहब्बतें देखते हैं, जब हुजूर नबी करीम के गुंबद खदरा के साथ अपनी वाबस्तगी देखते हैं, तो यकीन जानिए हम अपने अकीदे पे नाज करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बच्चा अपने अकीदे पे नाज करता है कि अल्लाह पाक ने ईमान वाले घर में पैदा किया, और ऐसे घर में पैदा किया है जहाँ खुदा की तौहीद पर भी ईमान है, मुस्तफ़ा की अज़मतों का भी इकरार है, सहाबा की मोहब्बत भी है, अहले बैत का नूर भी है। अगर ये तमाम चीज़ें यकजा हैं तो अहले सुन्नत व जमात में है। लेकिन जब हम आमाल की तरफ देखते हैं, अपने किरदार की तरफ देखते हैं, मेरे अल्लाह ने हमें पुकारा, हमें मुखातिब किया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। इस्लाम की बात करते हो, ईमान की बात करते हो, कलमा पढ़ते हो, तो फिर मुकम्मल तौर पर इस्लाम में फर्मा बरदारी में आ जाओ, इस्लाम की तालीमात में ढल जाओ, इस्लाम के आईने में ढल जाओ। जब इस तरफ हम देखते हैं कि हम इस्लाम में कितने हैं और इस्लाम के मुखालिफ हमारे आमाल व किरदार कितने हैं, तो यकीन जानिए शर्म से सर झुक जाता है और नदामत के आंसू ठहरते ही नहीं है। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद। ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद मुसलमान का किरदार देखते हैं, इसके आमालो आदातो अतवार देखते हैं तो इंतहाई शर्मसारी का सामना करना पड़ता है। ये कैसे हो सकता है कि मुसलमान हो और नमाज ना पढ़े? ये कैसे हो सकता है कि मुसलमान हो और रमजान के रोजों का तकद्दुस पामाल कर रहा हो? ये कैसे हो सकता है कि मुसलमान हो और सरमाया भी रखता हो और हज्जे बैतुल्ला अदा ना करे? ये कैसे हो सकता है कि मुसलमान हो, खेतों खलियान जमीनें भी आबाद हो और अल्लाह का पूरा हक ना दे, उशर ना दे, 10वां 20वां ना दे? ये कैसे हो सकता है कि मुसलमान हो और बेटी को अपना हक ना दे? ये कैसे हो सकता है कि मुसलमान हो और भाई की जमीनों पे कब्जा कर जाए? ये कैसे हो सकता है कि यतीमों का माल दबा लिया जाए और कहलाता भी मुसलमान हो? अरे बताओ ये कैसे हो सकता है कि मुसलमान कहलाने वाला शराबें पी रहा हो, मुसलमान कहलाने वाला जिना कर रहा हो, मुसलमान कहलाने वाला माँ बाप को गालियां दे रहा हो, मुसलमान कहलाने वाला सूद खा रहा हो, मुसलमान कहलाने वाला जो है रिश्वतों का लेन देन कर रहा हो, मुसलमान कहलाने वाला झूठ बोल रहा हो, मुसलमान कहलाने वाला झूठी कस्में और झूठे कुरान उठा रहा हो? ये सब कुछ हो रहा है या नहीं हो रहा? बताइए बताइए। ये आंखों देखा हाल है जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मुसलमान कहलाने वाला माँ बाप को धक्के नहीं दे सकता, झूठा कुरान नहीं उठा सकता, झूठी कस्में नहीं उठा सकता। मुसलमान कहलाने वाला पहली तो बात है जुल्म नहीं करता, 3 तलाकें नहीं देता, और अगर दे भी दी हैं तो फिर हराम को मुंह नहीं लगाता, दोबारा अपना घर नहीं बसाता। 3 तलाकों के बाद औरत हराम हो चुकी है। ये मुसलमान कैसा है जो फतवे ठुकरा देता है, शरीयत को ठुकरा देता है और 3 तलाकों के बाद घर आबाद कर लेता है? ये कैसा मुसलमान है जिसके अंदर न शरीयत का हया है, न मुस्तफ़ा करीम की सुन्नत का पास है? यही तो मेरे रब ने फरमाया, ईमान वालों सिर्फ ईमान लाना काफी नहीं है, उदखुलू फिस्सिल्म काफा, पूरे पूरे इस्लाम में आ जाओ, पूरे पूरे शरीयत में दाखिल हो जाओ, पूरे पूरे। सिर्फ कलमा पढ़ लिया ये काफी है, ऐसा नहीं होगा। शरीयत ने जो अहकाम दिए हैं उन पर अमल करना पड़ेगा। शरीयत ने जिन कामों से रोका है उन कामों से तुम्हें रुकना पड़ेगा। और मैं कुरान मुकद्दस की एक आयत मुबारका के 2 कलमे तिलावत करता हूँ, बड़े तवज्जो के साथ सुनिएगा आप। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तवज्जो के साथ सुन रहे हैं। और किबला मौलाना मोहम्मद इकबाल साहिब ने जो दर्द लेकर मुझे यहाँ पर दावत दी है वो इसलिए नहीं दी कि बहुत बड़ा मैं अल्लामा फहामा और शेखुल हदीस हूँ। किबला अल्लामा मोहम्मद मुरसलीन साहब तो बड़ी सखावत से मुझे अलकाबात देते जा रहे थे। मैंने कहा जरा हल्का हाथ रख, हल्का हाथ रख, क्योंकि मैं इतनी बड़ी कद काट का मालिक नहीं हूँ। इनकी दावत का मकसद सिर्फ ये है कि मैं अपना दर्द दिल आप तक पहुँचाऊँ। आज हमारे अंदर जो कजियाँ और खामियाँ पैदा हो चुकी हैं, जो आज हमारे अंदर इस्लाम से दूरी आ चुकी है, उस हवाले से कुछ
अपना दर्द आपके सामने पेश करूं कि मुसलमानों, हमारा तरीका क्या था और हम किस तरीके पे चल रहे हैं। कुरान और सुन्नत की तालीम क्या है और आज हम किसकी तालीमात पे अमल कर रहे हैं। शरीयत के अहकाम क्या हैं और आज हम शैतानी अहकामात पे अमल कर रहे हैं। कुरान ने हमें दो रास्ते बताए हैं, उदखुलू फिस्सिल्म काफा, इस्लाम में आ जाओ, इस्लाम का रास्ता है, और दूसरा रास्ता वला तत्तबिउ खुतवाति शैतान, शैतान का रास्ता है। इन दो रास्तों में से कुरान एक रास्ते से मना कर रहा है और एक रास्ते की दावत दे रहा है। जिस रास्ते की दावत है वो इस्लाम का रास्ता है, और जिस रास्ते से मना किया वो किसका रास्ता है? शैतान का रास्ता है। और क्यों मना किया? इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, तुम जानते हो तुम्हारा दुश्मन है। किस तरह जन्नत से यहाँ तक लाया है। वो तुम्हारा दुश्मन है, वो तुम्हें तबाह करना चाहता है, वो तुम्हारा ईमान ज़ाया करना चाहता है, वो तुम्हारी कब्र को बर्बाद करना चाहता है, वो तुम्हारे अमाल को ज़ाया करना चाहता है। वो खुद भी जहन्नम में जाएगा और तुम्हें जहन्नम में ले जाना चाहता है। अरे वो तुम्हारा दुश्मन है। अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है, अल्लाह का रसूल तुमसे मोहब्बत करता है। तो जो तुमसे मोहब्बत करते हैं, जिस अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, जिस नबी पाक ने तुम्हारे लिए रो रो कर दुआएं की हैं, उनका रास्ता अच्छा है या शैतान का रास्ता अच्छा है? अरे बेवफा क्यों बनते हो? जिस मालिक का खाते हो फिर उसके तरीकों पर अमल क्यों नहीं करते? जिस मालिक ने ये वजूद दिया है फिर उस मालिक को सजदे क्यों नहीं करते? अगर वो अल्लाह चाहता तो कुत्ता बना सकता था, खिंजीर बना सकता था, वो कोई भला भी बना सकता था। क्या उसका एहसान नहीं है? तुम्हें अशरफुल मखलूकात इंसान बनाया है और फिर मुसलमान बनाया है और फिर उम्मत मुसलमान में पैदा फरमाया है, उम्मत मुस्तफ़ा में पैदा फरमाया है। तो हक है कि उसको सजदे किए जाए, उसका जिक्र किया जाए, उसका शुक्र किया जाए, उसके नाम पर माल खर्च किया जाए, उसकी इबादत और रियादत की जाए, उसकी तालीमात पे अमल किया जाए। अरे खाते खुदा का हो, अमाल शैतान वाले करते हो, ये कहाँ का अंदाज है? ये नमाजें ना पढ़ना ये तो शैतानी अंदाज है ना। ये रमजान के रोजे जो हट्टे कट्टे नौजवान नहीं रखते, मैं सवाल करना चाहता हूँ कि अगर बरोज़े क़यामत मेरा अल्लाह पाक सवाल करता है, ऐ बेनमाज तूने नमाज क्यों छोड़ी, क्या तुम्हारे पास कोई जवाब होगा? मेरा अल्लाह सवाल करे, ऐ रमजान के रोजे कज़ा करने वालों तुमने रोजे क्यों कज़ा किए, तो क्या आपके पास कोई जवाब होगा, कोई दलील होगी? मैंने इसलिए रोजा नहीं रखा, मैंने इसलिए रोजा नहीं रखा। बूढ़ी माँ तो रोजा रख लेती है, हट्टा कट्टा बेटा रोजा नहीं रख सकता। अरे बूढ़ा बाप तो रोजा रख लेता है, हट्टा कट्टा जवान बेटा रोजा नहीं रखता। नहीं मुसलमान, अगर तू मुसलमान है तो तुझे रमजान का एहतराम करना होगा। और रमजान का एहतराम ये नहीं है कि सामने खाना नहीं, किसी के सामने पीना नहीं। रमजान का एहतराम ये है 5 वक्त बाद जमात नमाज भी पढ़नी है, तरावी भी बाद जमात पढ़नी है, और रमजान का हर रोजा भी अल्लाह की बारगाह में अदा करना है। ये रमजान का एहतराम है। सामीन मोहतरम, ये किस तरह हो सकता है कि खुदा की तालीम है कि रमजान के रोजे रखने हैं, शैतान कहता है नहीं रखने, हम शैतान के आंखें लग जाते हैं, अल्लाह का कुरान छोड़ देते हैं। अल्लाह का हुक्म है कि लोगों आंखों में हया पैदा करो, दिलों में हया पैदा करो। आज जो बेहुदा नजरें उठती हैं, जो बेहयाई के काम हमारा नौजवान कर रहा है, आज सोशल मीडिया पर, केबलों पर और डिशों पर जो बेहयाई हो रही है, ये आंखों में हया कहाँ है? आंखें तो हराम खोर बन चुकी हैं, आंखें और दिल खुदा के खौफ से खाली हैं और शर्म और हया से आ रही हैं, और बेहयाई का हमें राज नजर आता है। आइए मैं कुरान पाक की आयत के चंद कलिमात पढ़ने जा रहा था और फिर मेरे सामने और अल्फाज आ गए। जरा बोलिए सुभान अल्लाह। मैं बात आगे शुरू करूं। रब्बुल जलाल का इरशाद है, खुले खुले कानों के साथ सुनिए, दिमाग हाजिर रख कर बैठिए। दोस्तों आपके पास उलमा बड़े हैं, जिस धरती पर ख्वाजा खाजगान ख्वाजा मोहम्मद अकरम शाह जमाली रहमतुल्लाह अलैह जैसी हस्तियां गुजरी हो, और जहां पर वो नाम मौजूद हो कि जिनके फैज याफ्ता हजारों उलमा अपने साथ फैजी लगाने में फख्र महसूस करते हैं। हुजूर शेखुल हदीस व तफसीर उस्तादुल अरब वल अजम वली कामिल हजरत ख्वाजा मोहम्मद फैज अहमद शाह जमाली रहमतुल्लाह ताला अलैह यहाँ पर इल्म क्या करेगा और यहाँ पर हुनर क्या करेगा,
تو یہاں پر علم و فن کی بارشیں ہوتی ہیں، علماء کثیر تعداد میں ہیں، علم و فن کی بہار آپ سنتے رہیں گے، لیکن جو درد میں دینے جا رہا ہوں شاید پھر کوئی بیان کرے یا نہ کرے اور کوئی سمجھائے یا نہ سمجھائے، اس لیے آپ سمجھ لو میرا رب کہہ رہا ہے، اللہ پاک ہمارا پیدا کرنے والا، ہمارا خالق فرما رہا ہے، اے مسلمانوں ما آتاکم الرسول فخذوہ، میرا نبی تمہیں جو حکم دیتا ہے وہ کام تمہیں کرنا پڑے گا، جو حضور تمہیں حکم دیں وہ کام تم کرو، وما نہاکم عنہ فانتہوا، میرا رسول تمہیں جس کام سے منع کر دے وہ کام چھوڑ دو، جس کام سے میرا نبی منع کر دے وہ کام تمہیں چھوڑنا ہوگا، اور جس کام کا تمہیں مصطفیٰ کریم نے حکم دیا ہے وہ کام تمہیں کرنا ہوگا۔ یہ شریعت کا دو ٹوک فیصلہ ہے، ہمارے لیے وہ جائز ہے جو حضور نے اجازت دی ہے، اور وہ چیز حرام ہے جس کام سے ہمیں نبی مکرم علیہ السلام نے منع فرمایا ہے۔ آپ توجہ میری طرف رکھیے، توجہ پوری میری طرف رکھیے دوستو، آپ کسی عہدے کے اندر، آپ کسی محکمے کے اندر، کسی شعبے کے اندر ملازمت اختیار کرتے ہیں، جب آپ وہاں پر ملازم ہوتے ہیں آپ کی نگاہیں میری طرف آ سکتی ہیں، آپ کی نگاہیں میری طرف آئیں گی تو میں بات کروں گا تاکہ بات ضائع نہ ہو۔ جب آپ کسی شعبے کے اندر ملازمت اختیار کرتے ہیں تو وہاں پر آپ کو ڈیوٹی بتائی جاتی ہے، آپ کا فرض منصبی کیا ہے، آپ نے کام کیا کرنا ہے، آپ کہتے ہیں ٹھیک ہو گیا جناب مجھے اس کی تنخواہ ملے گی، میں آپ کی خدمت کروں گا، آپ کو جو کام دیا جاتا ہے اگر آپ وہ کام نہیں کرتے تو آپ کو کاہل کہا جائے گا، کام چور کہا جائے گا، آپ کو سست کہا جائے گا، اور چند دنوں کے بعد آپ کو معطل کر دیا جائے گا اور وہاں سے فارغ کر دیا جائے گا۔ تو دوستو اسلام ایک شعبہ ہے، ہم نے یہ شعبہ اختیار کیا ہے، ہم نے اس مذہب کو قبول کیا ہے، ہم نے کلمہ پڑھا ہے، اور جب اس شعبے میں آئے ہیں تو اللہ کریم سے ہم نے پوچھا مولا ڈیوٹی کیا ہے، فرمایا ما آتاکم الرسول فخذوہ، جو رسول کہتے جائیں وہ تم کرتے چلے جاؤ، وما نہاکم عنہ فانتہوا، میرا نبی جس سے روکے اس کام کو چھوڑ دو، یہ ہماری ڈیوٹی ہے، حلال کام کرنا ہے اور حرام سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ آج ہم میں سے کتنے مسلمان ہیں جو حضور کی مکمل شریعت کے تابع ہیں، اور کتنے مسلمان ہیں جو شریعت کے خلاف کر رہے ہیں اور شریعت مطہرہ کے اصولوں کو پائمال کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر و کبیرہ۔ ابھی میں نے مثال دی ہے آپ کے سامنے، نبی کریم علیہ السلام کے صحابہ کرام کے ایمان کی کیفیت کیا ہے، محبت و عقیدت و جذبات کی کیفیت کیا ہے، اور یہاں پر ایک مثال اور دیتا چلا جاؤں کہ حضور کی اتباع میں ان کا جذبہ کیا ہے، وہ کس طرح میرے آقا نبی مکرم علیہ السلام کے ارشادات پر عمل کرنے والے تھے اور رسالت مآب علیہ السلام کی تعلیمات پر کی اتباع کرنے والے تھے۔ سبحان اللہ بھی کہہ لیں، پیر صاحب کا استقبال کر لیں، پھر میں اپنی گفتگو کو آگے چلاؤں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، جگر گوشہ شہزادہ شاہ جمالی حضرت خواجہ خواجگان خواجہ فیض محمد شاہ جمالی۔ سبحان اللہ۔ حضور قبلہ استاد العلماء شیخ الحدیث و تفسیر جگر گوشہ شاہ جمالی کریم حضرت خواجہ فیض محمد شاہ جمالی دامت برکاتہم العالیہ اسٹیج کی زیب و زینت بنے، اہلا و سہلا مرحبا، اللہ پاک عزت قائم رکھے اور مزید برکتیں عطا فرمائے۔ ذرا سبحان اللہ اونچی آواز سے کہیے، تشریف فرما ہو جائیں، تشریف فرما، اور سارے اپنے لب ہلائیں اور پڑھیں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، اونچی آواز سے پڑھی الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، جو سنی ہے وہ پڑھے باقی چپ رہے، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلکہ و اصحابکہ یا سیدی یا حبیب اللہ۔ دوستان گرامی میں عرض کر رہا ہوں، ہم جب مسلمان ہیں تو ہمارا جو فرض منصبی ہے وہ یہ ہے کہ ہم حضور کی اتباع کریں، جن چیزوں کو آقا پاک نے اختیار کیا یا حکم دیا وہ ہم اختیار کر سکتے ہیں، جن سے منع کر دیا گیا حضور نے جن سے اظہار نفرت فرمایا ان چیزوں کو اختیار کرنا قطعاً مسلمانوں کے لیے روا نہیں ہے۔ آج تو بڑے بڑے گناہوں کو سینے
से लगा लिया जाता है। लेकिन आओ जरा देखिए तो सही, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जा रहे हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने एक मकान देखा। मैं तफसील में नहीं जाऊंगा क्योंकि फिर बहुत से सवालात उठते हैं। आका पाक अलैहिस्सलाम ने एक मकान देखा, नबी करीम अलैहिस्सलाम को वो तर्ज पसंद न आया। सहाबे किराम ने उस सहाबी को बताया, तुमने जो नया मकान बनाया है इसका तर्ज तामीर अल्लाह के रसूल को पसंद नहीं आया। उस सहाबी ने फौरन अपना पूरा मकान गिरा दिया और कहा, जिस चीज से रसूलुल्लाह को तकलीफ होती है मैं उस चीज को गवारा नहीं कर सकता। ये कैफियत है नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबा किराम की। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम जलवागर है। नबी रहमत शफी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सहाबी पे नजर पड़ी जिन्होंने सोने की अंगूठी पहन रखी है। नबी लजपाल अलैहिस्सलाम को तकलीफ हुई, आपने चेहरा मुबारक फेर दिया। सहाबे किराम ने उनको बताया, अल्लाह अकबर, कि तुम्हारे इस अमल से नबी रहमत अलैहिस्सलाम को तकलीफ हुई है। सहाबी ने हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में अपनी उंगली को, अपनी अंगूठी को उतारा और बीच चौराहे के आपने रास्ते में डाल दिया। जब महफिल बर्खास्त हुई, सहाबे किराम ने कहा, ए मेरे नबी के गुलाम, ये सोना मर्द के लिए हराम है, औरत के लिए तो जायज है, घर वालों को के लिए ले जाओ। फरमाया, वो चीज जिससे अल्लाह के नबी को तकलीफ पहुंची है मैं उसको घर वालों के लिए ले जाना भी गवारा नहीं करता। कीमती चीज है सोना, कीमती चीज है मकान, लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम को पसंद ना आए तो सहाबे के नाम मकान गिरा देते हैं, अपना सोना कुर्बान कर देते हैं। दोस्तान गिरामी, आज हमारी कैफियत क्या है? हमारे अंदर कितने जज्बात हैं? जो मैंने आया मुबारका पढ़ी, मा आताकुमुर रसूल फखुजूह व मा नहाकुम अन्हु फंतहू। मेरा नबी तुम्हें जो हुक्म देता है वो काम करो और जिस काम से मना कर दे वो काम छोड़ दो। आज किस कदर हम इस पर अमल पैरा हो रहे हैं। अगर हम इन बातों पर अमल करते तो आज हमारे मुसलमान भाई बेनमाज ना होते, आज हमारी बेनमाज बहनें ना होती, आज हमारे बच्चे बेनमाज ना होते, आज हमारे माशरे के अंदर जुर्म ना होता, आज सूदखोरी ना होती, आज रिश्वत के बाजार गर्म ना होते, आज जुल्म तशद्दुद की रुदादें कायम ना होती। वजह क्या है? हमने कलमा तो पढ़ा है, हमारे सीनों में नबी पाक की मोहब्बत भी मौजूद है, लेकिन शरीयत के इत्तबा की तरफ नहीं आए, हम तालीमात इस्लामिया की तरफ नहीं आए। हलाल और हराम को हमने नहीं समझा, हमने सोचा है माल कमाना है। हमने ये नहीं सोचा कि शरीयत ने सिर्फ हलाल माल कमाने की हमें इजाजत दी है। हमने सोचा सूद के जरिए आए तो भी हमने माल बनाना है, चाहे रिश्वत लेनी देनी पड़े हमने माल बनाना है, चाहे यतीमों का माल खाना पड़े हमने माल बनाना है, चाहे किसी और के प्लाट और जमीन पे कब्जा करना पड़े हमने माल बनाना है। ये सूद के लेन देन करने वाले सुन लें, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सूद का एक लुकमा इतना गुनाह है जैसे कोई माँ के साथ बुराई करने वाला है, और ये इतना बड़ा गुनाह है जैसे कोई अल्लाह के साथ अंबिया किराम को कत्ल करने वाला है। एक मुसलमान का कत्ल भी कितना बड़ा गुनाह है, और 7 अंबिया किराम का कत्ल करना कितना अजीम अजीम अकबरुल कबायर गुनाह होगा, उसकी माफी क्या होगी? ये तो सूद के एक लुकमे का गुनाह है। मुझे बताइए, जो सूद के पैसे पर पल रहे हैं और बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना के बैठे हैं, बड़ी बड़ी पराडोस के अंदर फिर रहे हैं, जिनकी चमक दमक सारा सूद के लेन देन की वजह से है, उनकी आखिरत क्या है, उनकी कब्र क्या है, उनके साथ क्या होने जा रहा है? रब्बुल जलाल ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा। ईमान वालों, खुदा का खौफ करो और सूद का लेन देन मत करना, सूद खाना छोड़ दो। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुमने दिल से कलमा पढ़ा है, वाकई मोमिन हो, तो मोमिन सूद नहीं ले सकता। फ़इल्लम तफ़अलू, अगर तुम इससे बाद ना आए, तुमने सूद का लेन देन ना छोड़ा, फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, फिर अल्लाह रसूल के साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ। सूदखोरा खुदा का दुश्मन है, रसूल का दुश्मन है, शरीयत का दुश्मन है। आज क्या किसी में हिम्मत है कि सूदखोरे को हाथ ना मिलाए? आज तो सूदखोरों को सलाम है, सूदखोरों को झुक झुक कर मिला जा रहा है, सूदखोरों को साईं साईं कहा जा रहा है। ये जिल्लत की वजह क्या है? हमारे अंदर शरीयत का इल्म नहीं है, हमारे अंदर जहालत है। जहालत मदारिस दीनिया नहीं है जहां पर हमारी इस्लामी तरबियत हो। हमने बच्चों को खेतों में काम करना तो सिखाया है, हमने बच्चों को दुकानों पे
मुलाजमत करनी तो सिखाई है, हमने बच्चों को तालीम तो दिलवाई है कि मास्टर बन जाए, क्लर्क बन जाए, इंजीनियर बन जाए, ये बन जाए, वो बन जाए, लेकिन हमने बच्चों को मदारिस दीनिया में कुरान नहीं पढ़ाया, उनको इल्म दीन का शौक पैदा नहीं किया, हलाल और हराम का सबक नहीं सिखाया। याद रखो, उलमा उलमा ये तो शान वाले लोग होते हैं जिनके बेटे उलमा बन जाते हैं, वो बड़े शान वाले माएँ हैं जिनकी बेटियां आज आलिमा फाजिला का कोर्स कर रही हैं, वो बड़े मुकद्दर वाले लोग हैं जिनके बच्चों के सरों पे आज दस्तार सजाई गई और अल्लाह ने इनको नूर कुरान से इनके सीनों को मुनव्वर किया है। लेकिन मेरे आका नबी करीम अलैहिस्सलाम की ये हदीस मुबारक कि हर मुसलमान पर तो औरत पर इल्म हासिल करना फर्ज है, इसके तहत उलमा लिखते हैं हर मुसलमान पर आलिम बनना फर्ज नहीं है, लेकिन वो कौन सा इल्म है जो इल्म हासिल करना फर्ज है? फरमाया वो हलाल और हराम का इल्म है, जायज़ और नाजायज़ का इल्म है। बंदे को पता हो अकीदा क्या है, अकीदा क्या है, ईमान क्या है और हुजूर का फरमान क्या है, हलाल क्या है, हराम क्या है, ये इल्म हासिल करना फर्ज है। एक बंदा शराब पीता है और बाद में कहता है मुझे पता ना था, डबल गुनाह है, एक इसलिए कि शराब पी है और गुनाह किया है, और दूसरा हलाल और हराम का इल्म भी नहीं रखता जो कि फर्ज था हासिल करना। एक बंदा सूद लेता है और कहता है मुझे पता ना था, सूद लेने का गुनाह अलहदा है और इल्म हासिल ना करने का गुनाह अलहदा है। आज हमारे अंदर अखलाक की कमजोरियां क्यों हैं? हमने बच्चों को दीनी शऊर नहीं दिया है, इस्लामी शऊर नहीं दिया है, बच्चे अंधे बहरे गुंगों की तरह फिर रहे हैं। आइए मैं दो बातें और करके फिर इस हवाले से गुजारिश करता हूं, जरा आप अपनी बेदारी का सबूत दीजिए और बोलिए सुभान अल्लाह। मजा नहीं आया? मट्ठे हो गए हैं, मट्ठे हो गए हैं। दोस्तों यही तो बात है, जब इश्क वलवले की बात होती है हम जाग जाते हैं, जब हम अमल और किरदार की बात करते हैं हम सुस्त हो जाते हैं, हमारी गर्दनें झुक जाती हैं। बोलिए जरा ऊंचा बोलिए सुभान अल्लाह। मैं क्या कहने जा रहा हूँ दोस्तों, मैं अर्ज कर रहा हूँ कि आज हमारे अंदर हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जिन कामों से मना किया, क्या उम्मत मुसलमान कामों से रुक रही है? आज देखिए अफसर रिश्वत मांगता बाद में है, हम देने के लिए पहले तैयार खड़े होते हैं। जानता है सर के ऊपर हदीस मुबारक लिखी हुई है, देने लेने वाला दोनों जहन्नमी है, देने वाला देने को तैयार है, लेने वाला लेने को तैयार है। उम्मत मुसलमान से ताल्लुक रखने वाले मुसलमानों देखो कहां जा रहे हो, शरीयत का किस कदर खून बहाया जा रहा है। आज हराम की तरफ मैंने यही कहा है कि पैसा वो कमाए, शरीयत इजाजत देती है जो हलाल हो। रिश्वत का जमा हुआ किया हुआ पैसा ये आपके लिए वबाल है, आपकी नस्लों के लिए वबाल है, आपकी कब्र के लिए वबाल है, और क़यामत के मैदान में यही पैसा तुम्हारे लिए तबाही और बर्बादी का सबब बन जाएगा। क्या रसूल पाक अलैहिस्सलाम की ये हदीस पाक नहीं सुनी? जिसके पेट में हराम का एक लुकमा जाता है 40 दिन तक उसका कोई सजदा कबूल नहीं होता, कोई इबादत कबूल नहीं होती। जिनके पूरे लिबास हराम के हैं, जिनके पूरे घर हराम के बने हुए हैं, उनकी इबादत क्या है, उनके सजदे क्या हैं? इबादतों में नूर कहां से आए? जबकि हमारी पाकी, हमारी सुथराई नहीं है रिस्क के अंदर, हमारा रिस्क मशकूक नहीं है, बल्कि हमारा रिस्क प्योर हराम भी होता है, तो हम लुकमे और नवाले तरले लेकर मजे मजे से खा रहे होते हैं। अल्लाह पाक इस उम्मत को हिदायत अता फरमाए। ये दो भाई हैं, एक भाई फौत हो गया और वो भाई जो फौत होता है अपनी बेवा छोड़ गया और अपने छोटे छोटे यतीम बच्चे छोड़ गया। दूसरा भाई बजाय इसके कि अपनी भाभी की सरपरस्ती करे, अपने बच्चों, अपने भतीजियों को अपनी औलाद की तरह पाले कि उनके सर से साहिबाएं और साया उठ गया, दूसरा भाई उन यतीमों का माल हड़प कर जाता है, उनका हिस्सा मकान से जब्त कर जाता है, जमीनों से जब्त कर जाता है। ये यतीमों का माल खाना, अरे शरीयत मुतहरा ने तो यतीमों के सरों पे हाथ रखने का हुक्म दिया है। फरमाया मेरे आका पाक अलैहिस्सलाम ने यतीम की परवरिश करने वाला और मुस्तफा करीम ने इस तरह दो उंगलियों को जोड़ा, फरमाया हम जन्नत में यूं इस तरह यकजा होंगे। मेरे आका पाक तो यतीमों के सरों पे हाथ रखने की बात कर रहे हैं, यहाँ यतीमों का माल खाया जा रहा है। भाई तू कौन है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ। अरे ये मुसलमान है जिसे देख के शर्माए यहूद, ये तो माल बनाने के चक्कर में लगा हुआ है, इसको माल चाहिए, माल चाहे बेटी का हक भी गसब करना पड़े। बेटे दबा जाते हैं, भाई दबा जाते हैं, बेटियां कहाँ जाएं, किससे फरियाद करें? हमारे जमीनों से हक दो,
हमारा मालों से हमने जहेज दे दिया, वो जहेज तुम्हारा तोहफा था जो तुमने दे दिया है, वो हक नहीं था जो तू दबा के बैठा है। 1 लाख का जहेज देता है और 20 लाख की जायदादें खा जाता है। अरे ये जुल्म कब तक होता रहेगा? अरब के मुआशरे, जाहिल मुआशरे के अंदर भी यही कुछ होता था और आज इस पढ़े लिखे मुआशरे के अंदर भी यही कुछ हो रहा है। अल्लाह पाक हमारी कौम को हिदायत अता फरमाए। ये तो एक माल का सुकम है कि माल की मोहब्बत में आज हम क्या क्या कर रहे हैं, मिलावटें कर रहे हैं, गंद बेच रहे हैं, बीमारियां फिरोख्त कर रहे हैं, लोगों की जानों से खेल रहे हैं, 2 नंबर दवाइयां बेची जा रही हैं, खाना पीना हर चीज में 2 नंबर 3 नंबर 4 नंबर माल बिक रहा है। ये 2 नंबर 3 नंबर ये मिलावट वाले 2 नंबर चीजें कहां से आ गई हैं? ये बीमारियां हैं, लोगों की जानों से खेला जा रहा है। पैसा चाहिए, इसको पैसा चाहिए। अरे पैसे की मोहब्बत में अंधे हो जाने वालों, खुदा का खौफ ना रखने वालों, रसूल पाक की शरीयत को ठुकराने वालों, याद रखो एक दिन मरना है, आखिर मौत है। कर ले जो करना है, आखिर मौत है, मरना है, कब्र में जाना है। पाई पाई का हिसाब देना पड़ेगा, पाई पाई का हिसाब देना पड़ेगा। तेरी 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 मिलावटों की वजह से, तेरी 2 नंबरियों की वजह से जितने मुसलमानों का कत्ल हो रहा है, खून हो रहा है, बीमारियां फैला रहा है, कयामत में हिसाब देना पड़ेगा, बुरी तरह फंस जाएगा। अल्लाह पाक हमारी कौम को हिदायत अता फरमाए। ये तो मैं एक माल की बात करने बैठा और बात कहां से कहां पहुंच गई। दोस्तों, मा आताकुमुर रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। मेरा नबी तुम्हें जिस काम का हुक्म करे वो काम करो, जिस काम से मना करे उस काम को छोड़ दो। हुजूर ने हलाल की तालीम दी है, हलाल की तालीम दी है। हलाल हलाल कमाओ, रुखी सुखी हो, हलाल की होनी चाहिए, हलाल की होनी चाहिए। जज़ाकुमुल्लाह, अल्लाह इज्जतें कायम रखे। रुखी सुखी हो लेकिन हलाल की होनी चाहिए। अरे हराम से कुछ नहीं बनता सिवाय जहन्नम के, सिवाय खुदा के कहरो गज़ब से। आइए मैं एक और बात आगे बढ़ाता हूं। मैंने आपको अर्ज किया कि जिसके पेट के अंदर एक हराम का लुकमा चला जाए 40 दिन उसकी नमाज कबूल नहीं होती। हम कहेंगे जनाब हराम भी खाएंगे, नमाज भी नहीं पढ़ेंगे। ये हमारी हालत है मुसलमानों की। आज कितने मुसलमान हैं जिनके कानों तक अजान जाती है और वो मस्जिद में आकर के नमाज बाद जमात अदा करते हैं। मैं हाथ उठवाऊं तो शर्मिंदगी होगी। अगर मैं पूछूं कि 5 वक्त नमाजी कौन कौन है तो यकीनन शर्मिंदगी का सामना होगा। लेकिन ये मत भूलना, अभी अगर मैं ये कर नहीं रहा बिलफर्ज मैं कहता हूं कि वो लोग यहां पे खड़े हो जाएं जिनने आज फजर की नमाज नहीं पढ़ी है, तो कितनी शर्मसारी होगी मेरे उन भाइयों को, बच्चों को, बुजुर्गों को जिन्होंने आज फजर नहीं पढ़ी है। लेकिन क्यों भूलते हो, यहां तो 2, 3, 4, 500 का मजमा है। कयामत के मैदान में अव्वलीन व आखिरीन होंगे और तमाम औलिया कामिलीन भी होंगे, सहाबा किराम की मुकद्दस हस्तियां भी होंगी, अहले बैत अतहार की मुकद्दस जमात भी जलवागर होगी, अंबिया भी होंगे, रसूल भी होंगे और आपके और मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी होंगे। वहां पर जब बेनमाजों को जुदा किया जाएगा वहां शर्मसारी का आलम क्या होगा कि ये उम्मती है जो सारी जिंदगी खाता तो रहा लेकिन रब को सजदे नहीं किए, जो उम्मती तो कहलाता रहा लेकिन नबी पाक की तालीम, पहली तालीम पर भी अमल ना किया और नमाज भी ना पढ़ सका। ये उम्मती है जो अपने आप को नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नौकर तो कहता रहा लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल ना कर सका। मुसलमानों जरा सोचो हम कहां जा रहे हैं, हम कहां जा रहे हैं। एक नमाज पढ़ना भी मुसलमान के लिए मुश्किल हो जाए तो वो मुसलमान दीन के लिए कुर्बानी क्या देगा, वो अल्लाह रसूल के लिए जान कुर्बान कैसे करेगा। आज हमारे लिए 5 वक्त नमाज भी मुश्किल हो चुकी है। आज बुजुर्गों से पूछो तो बेनमाज, आज माओ से पूछो तो बेनमाज, आज बहनों से पूछो तो बेनमाज, आज बच्चों से पूछो तो बेनमाज। घर के 10 अफराद में से अगर एक बंदा भी नमाज पढ़ता है तो वो भी गनीमत है, वो भी मैं मुबालगा से काम ले रहा हूँ। ये कैफियत हो चुकी है आज इस उम्मत मुसलमा की। मा आताकुमुर रसूल फखुजू, मेरा नबी तुम्हें जो हुक्म करे उस बात पर अमल करो। 700 मकामात पर कुरान मुकद्दस में इशारतन सराहतन नमाज का जिक्र किया गया है और नमाज की तलकीन की गई है, लेकिन फिर भी
مسلمان بے نماز ہے۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے سینکڑوں احادیث مبارکہ میں نماز کی اہمیت بھی بیان فرمائی ہے اور نماز پڑھنے کی تلقین بھی فرمائی ہے، لیکن امتی پھر بھی نماز سے غافل بیٹھا ہے اور نمازیں قضا کر رہا ہے۔ آؤ سنو میرے دوستو، وہ قیامت کا میدان جو 50,000 سال کا ایک دن ہوگا، سورج سوا نیزے پہ ہوگا، زمین تانبے کی طرح تپ رہی ہوگی، بارگاہ خداوندی میں کھڑے کیے جاؤ گے اور پہلا سوال نماز کا سوال کیا جائے گا۔ نماز ہے تو جنت میں چلے جاؤ، نماز نہیں ہے تو داخل جہنم ہو جاؤ۔ بتاؤ وہاں پر کیا کرو گے؟ کیا جواب دیں گے کہ میں نے نماز کیوں نہیں پڑھی تھی؟ رات کو تھکا ہارا سویا تھا، فجر نہیں پڑھی، میں ٹیلی ویژن پہ بیٹھا رہا، میں نے نماز نہیں پڑھی، میں ڈش اور کیبل میں پڑا رہا، میں نے نماز نہیں پڑھی، میں موبائل فون یوز کرتا رہا، میں فیس بک کھیلتا رہا، میں گیمیں کھیلتا رہا، میں واک کرتا رہا، میں کھیل کے میدان میں پڑا رہا، میں نے نماز کو چھوڑ دیا، میں دکانداری میں پڑا رہا، میں نے نماز کو چھوڑ دیا، میں دوستوں کی میلوں میں بیٹھا رہا۔ میں نے ایک بات قیامت کے میدان میں نہیں چلے گی۔ کربلا والوں نے بتا دیا ہے کہ کوئی کتنے مشکل حالات میں ہو، کربلا والوں سے زیادہ مشکل حال نہیں ہو سکتا۔ سر کٹا دیا، جان دے دی۔ امام علی مقام حضرت امام حسین پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز قضا نہیں کی ہے اور دنیا والوں کو بتایا ہے، لوگوں کائنات بعد میں ہے، جان بھی بعد میں ہے، نماز پہلے ہے، نماز پہلے ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ یہاں پر یہ گفتگو تو کی جاتی ہے، پتہ نہیں رزق میں برکت کیوں نہیں ہے، لیکن یہ نہیں دیکھا جاتا جہاں نماز نہ ہو وہاں سے برکتیں اٹھا لی جاتی ہیں۔ یہاں یہ سوال تو اٹھتا ہے گھر میں فساد کیوں ہے، لیکن یہ نہیں دیکھا جاتا جہاں نماز نہ ہو وہاں پر محبتیں ختم ہو جایا کرتی ہیں۔ یہاں پر یہ سوال تو اٹھتا ہے کہ گھر میں بیماریوں نے ڈیرا کیوں لگا لیا ہے، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ جہاں پر نماز نہ ہو وہاں سے برکتوں کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ یہاں پر یہ تو دیکھا جاتا ہے ہمیں طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کیوں ہے، پریشانیوں نے کیوں گھیر رکھا ہے، لیکن یہ نہیں دیکھا جاتا کہ ہمارے گھروں میں نماز نہیں ہے۔ ارے جہاں نماز نہیں ہے وہاں رحمت کیسے ہو، برکت کیسے ہو، خدا کی عطائیں کیسی ہوں؟ میرے مسلمان بھائیوں، آج اس عظیم الشان اجتماع کے اندر آئے ہو، میں یہ خطاب نہیں کر رہا، میں صرف نصیحت کے چند کلمات ادا کر رہا ہوں۔ آئے ہو تو جیسے بھی تھے، اب جائیں تو ہم نے 5 وقت کی نماز کا وعدہ کر کے جانا ہے۔ نماز پڑھنی ہے انشاءاللہ، ہاتھ اٹھا کے بولو نماز پڑھنی ہے۔ ہم نے 5 وقت نماز ادا کرنی ہے، ہم نے اپنے بچوں کو نماز کی تربیت دینی ہے، ہم نے گھروں میں ماں اور بہنوں کو نماز کی تلقین کرنی ہے۔ اگر آپ کے گھر میں 5 وقت کی نماز کی پابندی ہو گئی، یاد رکھو دنیا کی برکتوں سے بھی مالا مال ہو جاؤ گے، قبر و آخرت کی برکتوں سے بھی مالا مال ہو جاؤ گے۔ میں انہی 2 باتوں پہ اکتفا کرتے ہوئے ابھی میں کیا بات کروں۔ والدین کی اتنی بے حرمتی ہو رہی ہے، اس قدر اولادیں بے حیا ہو چکی ہیں، کوئی باپ کا گریبان پکڑ کے کھڑا ہوا ہے اور کوئی ماں کو بدزبانی کے ساتھ کلام کر رہا ہے، کوئی ماں کو دھکے دے رہا ہے تو کوئی اول فول بک رہا ہے۔ ماں پریشان ہے، باپ پریشان ہے کہ نسلیں بگڑ چکی ہیں، اولادیں نافرمان ہو چکی ہیں، ہر گھر کا بچہ بدتمیز نظر آتا ہے، ہر گھر کی بچی بدتمیز ہو چکی ہے۔ بچیوں کے حال کیا پوچھتے ہو، سروں سے دوپٹے اتر گئے ہیں اور ان کا لباس بے حیائی کا لباس بن چکا ہے۔ اور دوستو، یورپ پر بکنے والے، یورپ پر اپنے ایمانوں کا سودا کرنے والے، میرے آقا نبی پاک علیہ السلام کی شریعت مطہرہ کی مخالفت کرنے والے، یہ عورت آزادی مارچ کے نام پر جو بےہودگی پھیلائی جا رہی ہے، پہلے تو صرف بےہودگی تھی، اب حضور کی ناموس پہ حملے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ ان کے ہاتھوں میں جو پوسٹر ہوتے ہیں، میرا جسم میری مرضی تک، یہاں تک تو بے حیائی ہے اور بے حیائی کی تصویر ہے۔ اور ان بچیوں کے ہاتھوں کے اندر جو پوسٹر، مجھے بچیاں کہتے ہوئے تکلیف ہو رہی ہے، ان رنڈیوں کے ہاتھ میں جو پوسٹر نظر آ رہے ہیں، ان سے
ثابت ہوتا ہے کسی بے غیرت باپ کی یہ پیدائش ہے اور کسی بے غیرت ماں کی یہ بیٹی ہے اور کسی بے غیرت بھائی کی یہ بہن سامنے کھڑی ہے جو اس طرح کی بے حیائی کے پوسٹر اٹھا کے کھڑی ہے. لیکن اب ایسے پوسٹر اٹھائے گئے کہ جن میں حضور کی ناموس پر حملہ کیا گیا, آقا پاک کی ازواج مطہرات کی عزتوں پہ حملہ کیا گیا. دوستو یہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ ہماری بچیوں کے اندر بے حیائی پیدا کرنا چاہتے ہیں. کیا حق مانتی ہو دوستو؟ اگر پوری کائنات کے اندر سب سے زیادہ عورت کو ماں کی صورت میں, بیٹی کی صورت میں, بیوی کی صورت میں, بہو کی صورت میں, بہن کی صورت میں سب سے زیادہ عزت دی ہے تو مذہب اسلام نے عزت دی ہے. مذہب اسلام نے عزت دی ہے. ایک چار دیواری کے اندر بٹھایا ہے, اس چار دیواری کی ملکہ بنایا ہے. تم نے کمانا نہیں ہے, تم نے محنت نہیں کرنی, تم نے در در کے دھکے نہیں کھانے, تم نے کمائی کے لیے روزی کے لیے اپنے جوتے نہیں کھسکانے. تو گھر کی مالکہ ہے, اس گھر پر تیرا راج ہے. ان بچوں کی اچھی پرورش کر, اپنے خاوند کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ زندگی بسر کر. تو ملکہ ہے, تو کسی کی نوکری نہیں کرے گی, کسی کے در پہ نہیں جائے گی. یہ مالک کے گھر والے کا کام ہے, وہ کما کے لائے گا, تیرے خرچے پورے کرے گا, تیرے اخراجات پورے کرے گا, تیرے بچوں کے اخراجات پورے کرے گا. تو کسی ملکہ اور رانی کی طرح گھر میں بیٹھ کر اپنے شوہر کی کمائی پہ راج کرے گی. یہ اسلام نے عزت دی ہے. لیکن دوستان گرامی یہ آزادی مانگتی ہے, یہ کہتی ہے ہم نے کام کرنا ہے, ہم نے محنت کرنی ہے. دوستو پردے میں رہ کر کام کیا جائے, حیا میں رہ کے کام کیا جائے تو شریعت نے منع نہیں کیا. لیکن یہ لباس اتارنا چاہتی ہیں, یہ ننگیاں ہونا چاہتی ہیں, یہ جانوروں کی طرح ذلیل ہونا چاہتی ہیں. یہ دیکھتے ہو آزادی کے بعد ان کو کیا ملتا ہے. کسی بس کے اندر جو گھر میں ایک مرد کے لیے کھانا گرم کرنے سے انکار کر رہی ہے, وہ بس میں ایک 50 سواریوں کے سامنے کھانے پیش کر رہی ہوتی ہے. وہ ایک جہاز کے اندر 500 بندوں کے سامنے یوں تھال اٹھا کے کھڑی ہوتی ہے اور ان کو اپنا حسن دکھا رہی ہوتی ہے اور لوگوں کی زہریلی نظروں کا سامنا کر رہی ہوتی ہے. یہ آزادی ہے جو وہ مانگنا چاہتی ہیں کہ باپ نہ پوچھے, بھائی نہ پوچھے کہاں رات گزار کے آئی ہو اور کہاں ہو اور یہ بچہ کس کا ہے, یہ نسل کس کی ہے. یہ آزادی نہیں, یہ بے حیائی ہے, یہ بےہودگی ہے. یہ امت مسلمہ کی بچیوں کے اندر جس طرح کیبل کے ذریعے, ڈش کے ذریعے, انٹرنیٹ کے ذریعے بے حیائی عام کی گئی ہے, یہ ایک اور بے حیائی کا طوفان لانا چاہتے ہیں. لیکن دوستو ہمیں پناہ کہاں ملے گی؟ آخر ہماری پناہ کہاں ہے؟ یہود و نصارہ ٹوٹتے ہیں تو ہم پر ٹوٹتے ہیں. ہم اگر اسلام دشمن طاقتیں حربے کر رہی ہیں تو ہم پر بے حیائی کا طوفان ہماری طرف بڑھ رہا ہے. ہماری نسلیں بگڑ چکی ہیں, بیٹے نافرمان ہو چکے ہیں, بیٹیاں بے حیا ہو چکی ہیں, نمازیں ختم ہو چکی ہیں, گھروں سے سکون اٹھ چکا ہے, قرآن بند پڑے ہیں, ٹیلی ویژن صبح شام چل رہے ہیں. آخر اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل ایک ہی ہے, ایک ہی ہے. یہ میں جذبات میں بات نہیں کر رہا, یہ میں ولولے میں بات نہیں کر رہا, یہ حقیقت ہے, حقیقت ہے. اللہ کی قسم امت مسلمہ کے جتنے مسائل ہیں ان کا ایک ہی حل ہے, اپنے بچوں کو دینی تعلیم دلواؤ, دین پڑھاؤ, دین سکھاؤ, شعور دلواؤ. جب اسلامی شعور آ جائے گا آپ کی دنیا میں بھی بہار آ جائے گی, آپ کی آخرت میں بھی بہار آ جائے گی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. دین اسلام. یقین نہیں آتا تو میں ناقابل تردید دلیل پیش کرنا چاہتا ہوں. دوستو جاؤ تھانوں کے اندر جاؤ, کچہریوں کے اندر جاؤ, لوگوں کی فائلیں کھولو, کس پر کیا FIR درج ہے. آپ کو ہزاروں کیس ملیں گے. یہ چوری میں اندر پڑا ہے, آپ کو ہزاروں کیس ملیں گے. یہ شراب میں اندر پڑا ہے, یہ قتل کے اندر پڑا ہے, یہ اس جرم میں اندر پڑا ہے, اس جرم میں اندر پڑا ہے. پھر فائلیں اٹھا کر دیکھو کیا ان چوری کرنے والوں میں کوئی عالم بھی نظر آئے گا, کوئی حافظ بھی نظر آئے گا. آپ کو عالم اور حافظ نظر نہیں آئیں گے کہ چوری کرتے ہوئے جیل کی سلاخوں میں پڑے ہوں. آپ کو علماء نظر نہیں آئیں گے کہ جو کسی کا قتل کر رہے ہوں. آپ کو علماء نظر نہیں آئیں گے کہ جو شرابیں پی رہے ہوں. آپ کو عالم نظر نہیں آئے گا جو باپ کو تھپڑ مار رہا ہو. آپ کو عالم نظر نہیں آئے گا جو ماں کو گالیاں دے رہا ہو. آپ کو عالم نظر نہیں آئے گا جو معاشرے میں رشوت لے رہا ہو, سود کا کام کر رہا ہو. کیوں کہ جو علم دین پڑھ لیتا ہے وہ معاشرے کے لیے امن کا پیغام بن جاتا ہے, اور ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے, اور پوری قوم کے لیے قبر و آخرت کی روشنی کا وسیلہ بن جاتا ہے. نعرہ تکبیر,
معاشرے کے اچھے لوگ کون ہیں؟ یہ علماء ہیں۔ با اخلاق کون ہیں؟ یہ علماء ہیں۔ با کردار کون ہیں؟ یہ علماء ہیں۔ یہ کون ہیں جو ہمیں حلال و حرام کی تمیز سکھا رہے ہیں؟ یہ قوم ہمیں برائی سے روک رہے ہیں؟ یہ کون ہیں جو ہمیں حق کی طرف مائل کر رہے ہیں؟ یہ کون ہے جو اسلام کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز کے خلاف سینہ تان کے کھڑے ہوئے ہیں؟ یہ کون ہے جو ناموس رسالت پہ پہرا دے رہے ہیں؟ یہ کون ہے جو تاجدار ختم نبوت زندہ باد کی صدائیں لگا رہے ہیں؟ یہ کون ہے جنہوں نے علم کا نور آج بھی زندہ رکھا ہوا ہے؟ یہ کون ہے جنہوں نے قرآن کی تعلیم آج بھی مفت بیٹھ بیٹھ کر پڑھا رہے ہیں؟ خدا کی قسم یہ علماء ہیں، یہ حفاظ ہیں۔ لوگوں، علم دین کا شوق پیدا کرو۔ خود نہیں پڑھ سکے تو بچوں کو پڑھاؤ، بچیوں کو پڑھاؤ، عالم بناؤ، عالمہ بناؤ، قاری بناؤ، قاریہ بناؤ، حافظ بناؤ، حافظہ بناؤ۔ دنیا دار بناؤ گے وہ بھی بگڑ جائیں گے اور تمہیں بھی برباد کر دیں گے۔ دیندار بناؤ گے وہ بھی سدھر جائیں گے، تمہاری قبروں کو بھی روشن کر دیں گے۔ نعرہ تکبیر، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ لبیک لبیک۔ دوستو، میں نے 1 گھنٹہ گفتگو پوری کی ہے، وقت دیر سے ملا تو میں 15 منٹ اور 4 سے بھی 5 سے بھی آگے چلا گیا۔ بہرحال جو میں نے کرنا تھا وہ سمجھا دیا، جو میں نے سمجھانا تھا میرے پاس نہیں ہے نا، میں نے 9 بجے بکر سٹیج لینا ہے، تو جو میں نے سمجھانا تھا وہ میں نے سمجھا دیا۔ اللہ کرے کہ میری بات آپ لوگوں کے دل میں اتر جائے۔ میں پھر ایک مرتبہ کہہ رہا ہوں، یہ خطاب نہیں تھا، یہ نصیحت تھی، یہ درد دل تھا۔ اس کو دل کی تختی پہ لے کے جاؤ، لکھ کر جاؤ، یاد رکھو، عمل کرو اور ان دینی مدارس کو مضبوط کرو۔ جتنے مدارس مضبوط ہوں گے اتنا علمی شعور عام ہوگا، اور جتنا شعور زیادہ ہوگا اتنا معاشرے کے اندر ایک اچھا رد عمل نظر آئے گا۔ اللہ پاک قبلہ مولانا حافظ محمد اقبال صاحب کو مزید کامیابیاں عطا فرمائے، اور آپ کو اس ادارے کے ساتھ زیادہ سے زیادہ تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قبلہ یہاں پر بڑے معزز اور محترم علماء ذیشان تشریف فرما ہیں۔ میں تمام کو دعا دوں گا کہ اللہ پاک نے مزید عزتیں اوج اور بلندی عطا فرمائے، اور جگر گوشہ حضور شاہ جمالی کریم قبلہ خواجہ فیض محمد شاہ جمالی، یقیناً یہ ایک ولی کامل کی اولاد ہیں اور بہترین عالم بھی ہیں، استاد العلماء بھی ہیں، بعمل بھی ہیں۔ اس خاندان کو اللہ پاک نے علم و عمل کی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مزید عزت عطا فرمائے۔ آپ اسی طرح تشریف فرما رہیں گے، کیونکہ میرا سفر دور کا ہے اور ٹائم تھوڑا ہے، میں یہاں سے راستہ لیتے ہوئے نکل جاؤں گا۔ آگے آپ کی محفل میں دعا اور درود و سلام یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔